أنت وليها ومولاها، اللهم آتنا أفضل ما تؤمر
عبادك الصالحين، اللهم آتنا فلما تبق عبادك الصالحين، اللهم آتنا فلما تبق عبادك الصالحين، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا فعال لما يريد يا فعال لما يريد يا فعال لما يريد يا فعال لما يريد يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا قريبا غير بعيد يا مجيب الدعاء يا سميع الدعاء يا مجيب الدعاء يا سميع الدعاء يا ارحم الراحمين. ولا يكلف نهدارني سيهدارني فتهكارني قصور واهي ولا يكلف ابتك زندگي تمام في تمام گناهوں میں گزر گئی معصیت میں گزر گئی نافرمانی میں گزر گئی. مولا کریم آپ کی نافرمانی کرتے کرتے زندگی بسر ہو رہی ہے. مولا کریم رحم فرمانی کی ہے خصوصی فصل فضل فرمانی کی ہے. مولا آپ کی نعمت کھا کھا کر آپ کی نافرمانی کرتے رہے. آپ کا دیا پہن کر آپ کی نافرمانی کرتے رہے. آپ کی دیا کو استعمال کر کے آپ کے مقابلے میں آپ کی نافرمانی کرتے رہے. مولا کریم بڑے مجرم ہیں بڑے مجرم ہیں مولا کریم بڑے مجرم ہیں
نہیں ہے جس سے ہم جس سے ہمیں کوئی نہ فرمانی لڑکی ہو. مولا ہمارا خود بڑھو گناہوں کی گندگی میں مولا بھی سو چکا ہے. ہاتھوں سے ہم نے گناہ کیے ہیں, کانوں سے گانے سن سن کر کے گناہ کیے ہیں, پیروں سے ہم غلط جگہ جا کر کے ہم نے گناہ کیے ہیں, ہاتھوں سے ہم نے گناہ کیے ہیں. اس کا کوئی اور ایسا نہیں ہے جو گناہ کی گندگی میں مولا بھی سنا ہوا ہو. مولا مولا معاف کر دیجیے, معاف کر دیجیے, صاف کر دیجیے, صاف کر دیجیے. اپنے سرے سے لگا لیجیے, اپنے سرے سے لگا دیجیے, اپنے آپ کو رسمی فرما دیجیے, اپنے آپ کو رسمی فرما دیجیے. مولا اگر آپ بھی جھٹکا دیں گے تو کون ہے, کس کے در پر جائیں گے, کس سے بھی مانگیں گے, کہاں جائیں گے؟ تیرے سوا کوئی نہیں ہے, تیرے سوا کوئی نہیں ہے. مولا مولا ایک بندہ مندر میں جا کر کے گھنٹیاں بجائے اور اپنی عبادتیں مانگے اور وہاں حقوق لوٹ آئے تو یہ بات تو عقل میں آتی ہے کہ وہ خود کو چھوڑ کر کے دوسرا کے در پر گیا ہے. لیکن مولا ایک بندہ مسجد میں آیا, اس نے عشاء کی 17 رکعتیں نماز پڑھی, تراویح کی 20 رکعتیں نماز پڑھی, 74 مرتبہ تیرے سامنے اپنی پیشانی کو رگڑا اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے نفس و شیطان کے تھے بہکاوے میں آ کر کے جو گناہ کیے ہیں ان گناہوں پر شرمندہ ہو کر کے آپ کے سامنے گناہوں سے معافی کی بھیک مانگ رہا ہو اور وہ خالی ہاتھ دوڑا دیا جائے, یہ بات عقل میں نہیں آتی. مولا کریم آپ تو رحیم ہیں, آپ کریم ہیں, آپ سردار ہیں, آپ کی سرداری ہی کی سب کے کفر میں ہم جی رہے ہیں. مولا تو مولا مولا آپ کریم ہیں, آپ کریم ہیں. اگر آپ کا علم نہ ہوتا تو ہم تو کتے اور خنزیر بنا لیے جاتے. مولا کریم ہم تو اس قابل ہیں ہمارے اوپر آپ کا مولا بھرسا کر دے, جلا کر دیا جائے, زمین میں دھسا دیا جائے. ہمارے اعمال بہت برے ہیں, ہم نے اپنے جسم پر سفید کپڑے اوڑھ کر کے اپنے آپ کو باقی سب ظاہر کر دیا ہے. مولا اندر کے حالات تو سب جانتے ہیں, اندر کے حالات تو آپ جانتے ہیں. آپ کے یہاں تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہے, آپ کے یہاں کوئی چیز مخفی نہیں ہے, آپ کے یہاں ساری چیزیں آیا ہیں, آپ کے یہاں کوئی چیز چھپی لیکن چھپی نہیں ہے, آپ کے یہاں ساری چیزیں ظاہر ہیں. مولا دلوں کے حال کو جانتے ہیں, دلوں کے حال کو جانتے ہیں. مولا معاف کر دیجیے, آپ کا یہ مہینہ ہمیں اسی لیے وعدہ کیا تھا ہم اس کا احمد کر کے اپنے گناہوں کی معافی چاہے. رحمت کا عشرہ آیا کیوں ہی گزر گیا, مولا کریم کوئی ایسا عمل ہم سے نہیں ہوا تیری رحمت ہماری طرف متوجہ ہوگی. مغفرت کا عشرہ آیا غفلت میں گزر گیا, کوئی ایسا عمل ہم سے نہیں ہوا کہ تیری مغفرت میں ہم مستحق ٹھہرے. مولا کریم یہ آخری عشرہ چل رہا ہے, جہنم سے خلاصی کا عشرہ چل رہا ہے. مولا کریم یقین ہمارے اعمال تو ایسے ہیں کہ ہمارے لیے جہنم کا فیصلہ کیا جائے, لیکن مولا تو ٹھیک ہے, تو کریم ہے, جہاں تو اپنے دیگر بندوں کو جہنم سے خلاص عطا کرے گا ہم سب کو بھی جہنم سے خلاص کا بھگوان عطا کر دیجیے. ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد کر دیجیے, ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد کر دیجیے. معاف کر دیجیے, جو عشرہ باقی رہ گیا ہے اس عشرہ عقیلہ کا جو حصہ باقی رہ گیا ہے اس کی قدردانی نصیب فرما دیجیے, ہمیں شب قدر نصیب فرما دیجیے, ہمیں شب قدر نصیب فرما دیجیے, شب قدر نصیب فرما دیجیے. مولا کریم آج کی رات کیا خوب رات ہے, آج شب جمعہ بھی ہے, مبارک مہینہ ہے, مبارک مہینے کی 27 شب ہے اور شب جمعہ ہے. مولا کریم آج کی اس مبارک رات میں ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, ہم اپنی ضروریات کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اپنی تمام پریشانیوں کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں. مولا کریم معاف فرما دیجیے, آپ معافی کو پسند فرماتے ہیں, معاف فرما دیجیے, ہماری معافیت فرما دیجیے, ہمارے والدین کی معافیت فرما دیجیے جنہوں نے ہمارے لیے قربانیاں دی ہیں, راتوں کو جاگے ہیں بیماری سیماری اور سردی اور گرمی میں. مولا کریم اپنے سے ہم کا کوئی خیال نہیں کیا, ہماری راحت کا خیال کرتے تھے, ہمیں دینیا سے آسرا کیا, اب
حضرات فاضلہ سے آراستہ کیا والے کریم ہمارے والدین کی مغفرت فرمانی کیے ہمارے والدین کی مغفرت فرمانی کیے والے کریم ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرمانی کیے جن کے محنت سے جن کے توجہات سے ہم اس قابل بنے ہیں کہ ہمیں قرآن مجید زبان یاد ہوا ہے قرآن مجید پڑھنے کا ڈھنگ آیا ہے اور وہ نافعہ ہمیں آئے ہیں ہمیں حلال اور حرام کا علم حاصل ہوا ہے مولا کریم ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما دیجیے ہمارے بھائی اور بہنوں کی مغفرت فرما دیجیے ہمارے اعزاء اقارب اور رشتہ داروں کی مغفرت فرما دیجیے ہمارے دوست احباب محسنین اور متعلقین کی مغفرت فرما دیجیے مولا کریم جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اتنا ہے لیکن کا ہم پر حق ہے یا جو ہم سے دعاؤں کی متوقع ہیں ان تمام کی مغفرت فرما دیجیے تمام مسلم تمام مومنین اور مومنات کی مغفرت فرما دیجیے پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے مولا کریم اس وقت سارے عالم میں امت مسلمہ پریشان حال ہے در در کے ٹھوکریں کھا رہی ہے وجہ یہی ہے کہ ہم نے تیرا در چھوڑ دیا ہے تیرے نبی کے راستے کو چھوڑ دیا ہے غیروں کے غریبوں کے اختیار کیا ہے فیشن لیول کپڑے پہننے شروع کر دیے ہیں فیشن لیول بال کٹوانے شروع کر دیے ہیں فیشن لیول داڑھی بنوانی شروع کر دی ہے مولا کریم جو راستہ تیرے نبی دے کر گئے تھے اس راستے کو ہم نے چھوڑ دیا جو طریقہ تیرے نبی بتلا کر گئے تھے وہ طریقے کو ہم نے چھوڑ دیا تیرے نبی کی سنتوں کو چھوڑ کر کے ہم بھٹک گئے ہیں مولا کریم راہ راستے پر لا دیجیے ہدایت دے دیجیے ہدایت دے دیجیے ہم ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں سارے عالم کے لیے سارے عالم کے لیے ہم ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں مولا کریم بہت ہی عجالت کے ساتھ بہت ہی عاجزی کے ساتھ اپنی جھوڑیاں آپ کے قدم میں رگڑ کر کے ہم آپ سے منت و سماجت کرتے ہیں سارے عالم کو ہدایت دے دیجیے سارے عالم کو ہدایت دے دیجیے گھر گھر میں دین داخل فرما دیجیے گھر گھر میں دین داخل فرما دیجیے محلے محلے میں مدرسہ قائم فرما دیجیے محلے محلے میں مکتب قائم فرما دیجیے گھر گھر کو مکتب بنا دیجیے گھر گھر کو مکتب بنا دیجیے قرآن مجید کو صحیح پڑھنا سکھا دیجیے مسائل کو جاننا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے مسائل پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے میرے راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے سنت نبوی کو زندگی میں بسانا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے مولا کریم آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے ایک چھوٹی سی جوان کو آپ نے پورے عالم پر غلبہ عطا فرمایا مولا کریم چند سو لوگ تھے پورے عالم پر آپ نے غلبہ عطا فرمایا وجہ یہی تھی کہ وہ تیرے راستے پر مکمل چلتے تھے وہ تیرے راستے پر مکمل چلتے تھے تیرے نبی کی قدم قدم پر پیروی کرتے تھے مولا ہم آپ سے بھیک مانگتے ہیں ہمیں بھی اپنے نبی کی قدم قدم پر پیروی نصیب فرما دیں ہمیں بھی اپنے نبی کی قدم قدم پر پیروی نصیب فرما دیں تیرے بتائے ہوئے تیرے بھیجے ہوئے دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے مسائل کو جاننا ہمارے لیے آسان فرما دے مولا امت مسلمہ پریشان حال ہے مولا در در کے ٹھوکرے کھا رہی ہے مولا کریم خصوصاً مولا کریم ہمارے اس بھارت میں ہمارے اس ملک میں مسلمان پریشان حال ہیں مولا خصوصی فضل فرما دیجیے ظلم کو روک دیجیے مولا کریم ابھی تو نئے طریقہ یاد کیا گیا ہے حکومتی سطح پر غریب مسلمانوں کے مکانات ڈھائے جا رہے ہیں مولا مولا رحم کر دے مولا سینکڑوں لوگ بے گھر ہو گئے تھے سینکڑوں لوگ بے گھر ہو گئے تھے تیری نہ سونی والے آگے دیکھ رہی ہے مولا تو ظلم کو دیکھ رہا ہے مولا ان کا ظلم کب تک چلتا رہے گا مولا ظلم کو روک دے مظلوموں کی حفاظت فرما مظلوموں کی حفاظت فرما مظلوموں کی معاونت فرما نصرت فرما مدد فرما اسلام کو غلبہ عطا فرما اسلام کو غلبہ عطا فرما اسلام کو غلبہ عطا فرما مولا کریم پریشان حالوں کو پریشانیوں سے نجات عطا فرما بے گھروں کو گھر نصیب فرما بے سہاروں کا سہارا بن جا مولا کریم جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما مولا کتنے بندے ہیں
سال ہر سال سے مصیبتوں میں گرفتار ہیں، بڑی بڑی مہلک بیماریوں کا شکار ہیں۔ مولا کتنے بندوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، عجیب عجیب بیماریاں سناتے ہیں۔ مولا مولا دیکھ کر ارے جب منہ کو آتا ہے، سن کر کے گھبراہٹ سی ہوتی ہے، سن کر کے پریشانی سی ہوتی ہے۔ مولا مولا کتنے بندے تیرے بیماریوں میں مبتلا ہے، کوئی کینسر کی بیماری میں مبتلا ہے، کرنا پڑتا ہے۔ مولا کریم گھر والے بھی تیمارداری کرتے کرتے تھک گئے ہیں، پریشان آ گئے ہیں۔ مولا تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ سارے بیماروں کو شفا عطا فرما، سارے بیماروں کو شفا عطا فرما، صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما، قوت عطا فرما۔ مولا کریم پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، رکھتے ہیں۔ مولا آپ نے فرمایا ہے، ادعوکم
نام اس کی صحیح ہے، تیرے ہی بندے ہیں، تیرے ہی بندے ہیں مولا. مولا مولا تو اگر نہیں سنے گا تو کون سنے گا؟ تو اگر نہیں عطا کرے گا تو کون عطا کرے گا؟ مولا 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 ان کے لیے جیلوں سے چھٹکارے گا اور غلط مقدمہ سے برات کے فیصلے فرما دیجیے. مولا کریم خصوصی فضل فرما دیجیے، خصوصی فضل فرما دیجیے، خصوصی فضل فرما دیجیے. مولا کریم جب تک زندہ ہیں اسلام پر زندہ رکھیے، جب آخری وقت آئے ایمان پر خاتمہ ہو. مولا اس حال میں دنیا سے رخصت ہو رہی ہوں، مولا دل نور سے منور ہو، دل نور سے منور ہو. تیرا ہو تیرے بندوں میں سے کسی کا بھی کوئی نظر سے بھی واجب الادا حق ہم پر باقی نہ رہا ہو. جب زبان پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری ہو، دل میں دل سے ملاقات کا شوق ہو، فرشتے قطار لگائے انتظار کر رہے ہوں، اہلن و سہلن کی ندائیں آ رہی ہو. مولا کریم اس حال میں دنیا سے جانا نصیب فرما. پتا نہیں زندگی کی کب شام ہو جائے گی. مولا کریم آخرت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، اسلام کے ساتھ جانا نصیب فرما. مولا آخرت کی منازل میں سے قبر سب سے پہلی منزل ہے، قبر میں جو کامیاب ہو گیا وہ اب آنے والی تمام منازل میں کامیاب رہے گا. مولا قبر میں مولا ہماری نصرت فرمائیے، فرشتوں کا جواب دینا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے. مولا کریم قبر کہیں ہمیں یہ نہ کہے کہ میں ہوں، میرے پشت پر چلنے والوں نے سب سے زیادہ میں مجھ کو ہی تھا، میں نہیں چاہتی تھی کہ تم میرے اندر آوے، لیکن جب تم آ ہی گیا ہے تو اب میرے مناظر تو دیکھ لے. اور پھر اب ہمیں بیٹھنے لگے ہماری دہنی بستیاں ساری بستیوں میں ڈوب جائے، کہیں ایسا نہ ہو. مولا مولا ایسے فیصلے فرما دیجیے کہ ایسا ہو کہ قبر ہمیں آخر موسانت کہے تو کہے کچھ گواہ ہو تیرا آنا، تیرا آنا کچھ گواہ ہو. مجھے انتظار تھا تیرے آنے کا جب تو میرے پاس آ گیا ہے، اب دیکھ میں انتظار کیا کرتی ہوں. اور قبر ہمارے لیے مولا مولا جنت کا باغیچہ بن جائے، ایسے فیصلے فرما دیجیے. مولا مولا محشر کی خوابناکیوں سے ہماری حفاظت فرما دیجیے. مولا مولا بڑا خوابناک ماحول ہوگا، مولا ہر آدمی اپنے کیے کی سزا سزا بھگتے گا، ہر آدمی اپنے کیے کے اعتراض سے اپنے ہی پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا. مولا لیکن ایک جماعت ایسی بھی ہوگی جن کے لیے تو نے سائے کا انتظام کیا ہوگا. مولا ہمارا ان جماعت میں ہمیں بھی ان جماعت میں شامل فرما لیجیے. آخرت میں اور محشر میں ہمیں بھی آپ کے رحمت کا سایہ نصیب فرما لیجیے. پل صراط پر سے بجلی کی طرح گزرنا نصیب فرما لیجیے، پل صراط پر سے بجلی کی طرح گزرنا مقدر فرما لیجیے. جنت میں دخول الاولین نصیب فرما لیجیے. مولا کریم جنت میں پہنچ جانے کے بعد آپ کا دیدار نصیب فرمائیے، آپ کا دیدار ہو جانے کے بعد ہمارا دل خوش ہو جائے گا. مولا کریم ناقص ہیں، ادھورے ہیں، اس قابل نہیں ہیں، لیکن آپ کے فضل سے، آپ کے کرم سے خوب کی خوب عبادتیں ہم نے کی ہیں، اس ماہ مبارک میں ہم نے روزے رکھے ہیں. مولا کریم آپ کے رحم سے، آپ کے فضل سے ہم نے تلاوتیں کی ہیں، دعائیں کی ہیں. مولا کریم آپ کے سامنے کھڑے ہو کر کے تراویح میں پورا پورا قرآن مجید صحیح صحیح پڑھنے کی کوشش کی ہے. مولا آپ ان کا نواز ہے، جہاں کہیں کوتاہیاں ہوئی ہیں، جہاں کہیں غفلتیں ہوئی ہیں، مولا آپ جانتے ہیں رات اور دن کی گھڑیوں میں ہم نے قرآن مجید کو سنانے کے لیے کتنی محنتیں کی ہے، رات اور دن مشغول رہے ہیں. اس کے باوجود بھی اگر ہم سے کوئی خطا ہوئی ہے میں پڑھائے پڑھے گئے قرآن کو قبول فرما لیجیے.
ہمارے سننے سنانے کو قبول فرما لیجیے، آدم حیات اس سلسلے کو باقی رکھنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائیے، آدم حیات اس سلسلے کو باقی رکھنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائیے، حکمت اور قوت ادا فرمائیے، حکمت اور قوت ادا فرمائیے، حکمت اور قوت ادا فرمائیے، ملائکہ ہم ناقص ہیں، ادھورے ہیں، ہمارے اعمال بھی ناقص ہیں، ہمارے اعمال بھی ادھورے ہیں، لیکن آپ مبتا نواز ہیں، آپ کی رحمت کو بہانہ دیتی ہے، آپ کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے، ملائکہ کی ہمارے اعمال کو قبول فرما لیجیے، ہماری نمازوں میں جان اور روح پیدا فرما لیجیے، ہمیں ایمان کی روحانیت عطا فرما لیجیے، ایمان کا پاور نصیب فرما لیجیے، مولا کریم ہمارے دلوں سے خوف کو دور فرما دیجیے، اس دل کو دور فرما دیجیے، ہمت اور حوصلہ عطا فرمائیے، ہمت اور حوصلہ عطا فرمائیے، جب تک زندہ ہے اسلام کا زندہ رہیں گے، آخری وقت آئے گا تیرے راستے میں شہید ہو جائیں گے، مولا کریم آخری وقت آئے گا تیرے راستے میں شہید ہو جائیں گے، پیچھے نہیں پڑیں گے، پیچھے نہیں پڑیں گے، مولا کریم مسرت فرمائیے، مدد فرمائیے، مدد فرمائیے، اسلام کو بلبا عطا فرمائیے، سارے عالم میں اسلام کے جھنڈے کو بلندی نصیب فرما دیجیے، ظلم بہت ہو چکا ہے، ظلم بہت ہو چکا ہے، آپ کی ناس ہونے والی آپ کے ظلموں کو دیکھ رہی ہے، اور اب وقت آ گیا ہے، اب وقت آ گیا ہے تبدیلی کا، اب وقت آ گیا ہے چھٹائی کا، مولا چھٹائی میں ہمیں ہمیں مولا محروم نہ فرمائیے، ہمیں محروم نہ فرمائیے، ہمارے ایمان پر حملے ہو رہے ہیں، ہمارے نسلوں کو ختم کرنے کی سازی سے رچی جا رہی ہے، ہمارے نسلوں سے ایمان کو ختم کرنے کی سازی سے رچی جا رہی ہے، مولا آپ ان کی سازشوں کو انہیں پر الٹ دیجیے، ان کے درمیان میں پھوٹ ڈال دیجیے، درمیان میں پھوٹ ڈال دیجیے، مولا کریم برادر وطن، برادر وطن کے دلوں میں مولا ہمدردی، ہمدردی اور محبت پیدا فرما دیجیے، جو نفرتیں برادر وطن کے دلوں میں داری گئی ہے ان نفرتوں کو ختم فرما دیجیے، ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائیے، یہاں آپ کے راستے پر چل کر، سنت نبوی پر چل کر، ہم برادر وطن سے ان کے دلوں میں جو نفرتیں پیدا ہوئی ہے ان نفرتوں کو دور کرنے کی کوششیں کریں، مولا کریم ہمارے اسلاف نے ہندوستان میں جو مدارس قائم کیے ہیں بڑی قربانیوں سے قائم کیے ہیں، بڑی تمناؤں کے ساتھ اور بہت امنگوں کے ساتھ قائم کیے ہیں، مولا کریم ان مدارس کو ختم کرنے کی سازشیں رچی جا رہی ہے، مولا آپ امیر ہیں، امان عطا فرمائیے، حفیظ ہیں، حفظ عطا فرمائیے، مولا کریم ہمارے مدارس کی حفاظت فرمائیے، اس نحج پر مولا کریم ہمارے استاد کی مدارس کو چھوڑ کر رہے ہیں، اسی نحج پر یہ مدارس چلتے رہیں، قیامت تک چلتے رہیں، قیامت تک یہاں سے علماء اور حفاظ پیدا ہوتے رہیں، مولا کریم ایسے فیصلے فرما دیجیے، مساجد کی حفاظت فرمائیے، مساجد کی حفاظت فرمائیے، مدارس کی حفاظت فرمائیے، خانقاہوں کی حفاظت فرمائیے، مراکز کی حفاظت فرمائیے، تبلیغ جماعت کی حفاظت فرمائیے، مولا کریم جہاں کہیں جن شکلوں میں دین کا کام ہو رہا ہے ادھر یہاں مقبول اور پسندیدہ ہے اس کی حفاظت فرمائیے، کام کرنے والے رجال کار عطا فرمائیے، کام کرنے والے مخلص رجال کار عطا فرمائیے، مولا کریم ہماری کی اسلامیہ کی حفاظت فرمائیے، ہماری کی اسلامیہ کے رہبروں اور بادشاہوں کو ہدایت دے دیجیے، مولا کریم اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں کی ہے جنہوں نے تیری راہ چھوڑ رکھی ہے، جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ رکھا ہے، جنہوں نے خلفاء راشدین کے طور طریق کو چھوڑ رکھا ہے، مولا کریم ان نامہروں کے ہاتھوں سے حکومتوں کو چھین کر غیرت ایمانی سے بھرپور امانت دار بندوں میں اقتدار نصیب فرما دیجیے، ہمیں شریفین کی حفاظت فرمائیے، مولا کریم ہمیں شریفین کی حفاظت فرمائیے، ہمیں شریفین کے تقدس کی حفاظت فرمائیے، مولا کریم ہمیں شریفین کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، سینما ہال کھولے جا رہے ہیں، نعت گانے کیے جا رہے ہیں، نعت گانے کے اڈے قائم کیے جا رہے ہیں، ہلاک ہو جائے وہ لوگ جو ان چیزوں کو قائم کر رہے ہیں، مولا کریم تباہ و برباد ہو جائے وہ لوگ جو ان چیزوں کو قائم کر رہے ہیں، جو تیرے نبی کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، جو تیرے نبی کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، مولا
اور پاور کا کفارہ ہے، تیرے سامنے کسی کی نہیں چلی، نہ آج تک چلی ہے نہ آئندہ چلے گی، مولا کریم یہ تیرے حرم کو، یہ تیرے حرم کو مولا کریم ناچ گانوں سے بسانا چاہتے ہیں، مولا کریم یہ حریانیت وہاں پیدا کرنا چاہتے ہیں، مولا کریم رحم فرمائیے، خصوصی فضل فرمائیے، خصوصی فضل فرمائیے، مولا کریم جو اڈے وہاں قائم ہوئے ہیں ان کو بند فرما دیجیے، اسی طریقے سے ان کو کفر لگا دیجیے، مولا کریم اسی طریقے سے ان کو بند فرما دیجیے، مولا کریم حرمین شریفین کی حاضری ہم سب کو مقدر فرمائیے، مولا کریم روضہ اقدس کی حاضری نصیب فرما دیجیے، بڑا عرصہ ہو چکا ہے، آنکھیں ترس رہی ہے، دل تڑپ رہا ہے، مولا کریم تیرے گھر کے دیدار کے لیے آنکھیں ترس رہی ہے، تیرے حبیب کے روضے پر حاضری کے لیے دل بے چین ہے، بے قرار ہے، مولا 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 محروم نہ فرما، محروم نہ فرما، مولا تیرے گھر کی حاضری مقدر فرما، نبی مقبول کی سعادت نصیب فرما، نبی مقبول کی سعادت نصیب فرما، رمضان اور غیر رمضان کی عمروں کی سعادت نصیب فرما، مولا کریم جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، بہت سے بندوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے، مولا کریم تو ان کی حاجتوں اور ضرورتوں کے ضرورتوں سے بخوبی واقف ہیں، مولا کریم ان کی ضرورتوں اور حاجتوں کو پوری فرمائیے، جو بیمار جو جنہوں نے بیماری سے صحت کے لیے دعاؤں کی درخواست کی ہے ان کو مولا کریم صحت عطا فرمائیے، جنہوں نے اپنی بچیوں کی نکاح کے تعلق سے دعاؤں کی درخواست کی ہے ان کی بچیوں کے لیے بہترین جوڑا مقدر فرما دیجیے، مولا کریم جو اس مصیبت میں پریشان ہے، جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اس کو اس مصیبت سے نجات عطا فرمائیے، مولا کریم مولا کریم پھر سے ہم آپ سے اپنے گناہوں میں اقرار کرتے ہوئے معافی مانگتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں، معاف فرما دیجیے، اس ماہ مبارک کو ہماری زندگی میں خوشگوار تبدیلی کا ذریعہ بنا دیجیے، اس ماہ مبارک کو اپنی زندگی میں خوشگوار تبدیلی کا ذریعہ بنا دیجیے، مولا کریم جو زندگی باقی رہ گئی ہے شریعت کے مطابق گزارنا نصیب فرما دیجیے، ہر اس کام سے بچا دیجیے جس سے آپ ناراض ہوتے ہیں، ہر وہ کام کی سعادت نصیب فرما دیجیے جس سے آپ خوش اور راضی ہوتے ہیں، سنت نبوی کو اپنی زندگی میں رچانا بسانا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے، ربنا جینا قائمین ولا تردنا خائبین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.